तारीफ की जाए वो कम है। खुदा उनकी तारीफ करना रास्तबाजों को ज़ेबा है। हम आपके लिए जब ये प्रोग्राम लेकर आते हैं मंडे टू फ्राइडे, सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक हमारा और आपका साथ रहता है। इसमें हम खुदावंद के मुंह की बातों को सीखते हैं, खुदावंद की तारीफ करते हैं, उसकी सताइश करते हैं। मैं आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए, आपकी मोहब्बत के लिए खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ। आइए प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ते हैं। खूबसूरत ज़बूर हमने ये सिलसिला शुरू किया कि इमसाल की किताब को हम मिलकर तलावत करते हैं। तो थोड़ा सा इस पे हम कहते हैं ना, ज्ञान ध्यान, रिफ्लेक्शन, मेडिटेशन, ये बड़ा जरूरी है, तो इस पे भी करते हैं। तो खुदा के पाक कलाम को खोलिए, इमसाल उसका 3 बाब और इसकी 21 आयत से मैं आपके लिए ये आयात जो है वो तलावत करूंगा। खुदा उनके पाक कलाम को हम सब मिलकर सीखते हैं। प्रोवर्ब चैप्टर 3 वर्सेस 21। खुदा उनके पाक कलाम को सुनिए। आए मेरे बेटे, दानाई और तमीज की हिफाजत कर, उनको अपनी आंखों से ओझल ना होने दे। यूं वो तेरी जान की हयात और तेरे गले की जीनत होंगी। तब तू बेखटके अपने रास्ते पर चलेगा और तेरे पांव को ठेस ना लगेगी। जब तू लेटेगा तो खौफ ना खाएगा, बल्कि तू लेट जाएगा और तेरी नींद मीठी होगी। नागहानी दहशत से खौफ ना खाना और ना शरीरों की हलाकत से जब वो आए, क्योंकि खुदावन तेरा सहारा होगा और तेरे पांव को फंस जाने से महफूज रखेगा। भलाई के हकदार से उसे दरेग न करना जब तेरे मकदूर में हो। जब तेरे पास देने को कुछ हो तो अपने हमसाये से ये ना कहना, अब जा फिर आना, मैं तुझे कल दूंगा। अपने हमसाया के खिलाफ बुराई का मंसूबा ना बांधना, जिस साल को तेरे पड़ोस में बेखटके रहता है। अगर किसी ने तुझे नुकसान ना पहुंचाया हो तो उससे बेसबब झगड़ा ना करना। तुंदखू आदमी पर हसद ना करना और उसकी किसी रवश को इख्तियार ना करना, क्योंकि कजरों से खुदावन को नफरत है, लेकिन रास्तबाज उसके महरम राज हैं। शरीरों के घर पर खुदावन की लानत है, लेकिन सातों के मस्कन पर उसकी बरकत है। यकीनन वो ठट्ठाबाजों पर ठट्ठे मारता है, लेकिन फरोतनों पर फजल करता है। दना जलाल के वारिस होंगे, लेकिन अहमकों की तरक्की शर्मिंदगी होगी। खुदा उनके खूबसूरत कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। आपने जो ब्लाइंड लोग होते हैं उनके हाथ में एक व्हाइट स्टिक देखी होगी। ये सफेद छड़ी जो होती है ये उनके लिए एक सहारा होती है। दो चीजें, ये जो व्हाइट स्टिक होती है विच इज अ ग्रेट सोर्स ऑफ हेल्प फॉर द ब्लाइंड पीपल, जब वो सड़क पर चलते हैं, अगर उन्हें रोड क्रॉस करना हो, दैट व्हाइट स्टिक इज गिविंग sign to other people that this man is blind. The sense of protection for the blind person, this white stick, जब वो लेकर चलता है तो उसको ये एहसास होता है कि ये सफेद छड़ी जो है ये मुझे रास्ता दिखाएगी, मुझे गड्ढे में नहीं गिरने देगी। लोगों को मालूम होगा कि मैं अंधा हूं और वो उसकी मदद करती है। हिकमत, दानाई, विजडम ऐसी ही है। विजडम इज लाइक अ व्हाइट स्टिक फॉर अस in our everyday lives, in the path of our lives. This white stick is helping us. And this white stick is telling other people, showing other people that you are under the influence and the control by the Holy Spirit. आपका चलना, आपका राह पर जाना बगैर इस हिकमत के बहुत खतरनाक है। अभी हमने इस बात को देखा
یہ جو حکمت ہے، یہ سہارا ہے. This wisdom is giving us comfort and strength, guidance. So آج صبح خداوند سے حکمت مانگیں، کیونکہ وہ دنائی کا سرچشمہ ہے، وہ ہمارا محافظ اور نگہبان ہے. خدا کا پاک کلام کہتا ہے، اے میرے بیٹے، دنائی اور تمیز کی حفاظت کر. جو بلائنڈ مین ہوتے ہیں نا، وہ اپنی چھڑی کی بڑی حفاظت کرتے ہیں، کیونکہ اس کے بغیر وہ چل نہیں سکتے، ٹھوکر کھا سکتے ہیں، گر سکتے ہیں، حادثے کا شکار ہو سکتے ہیں. کسی کو کیا پتا چلے گا کہ یہ شخص اندھا ہے. بٹ دیٹ وائٹ اسٹک از ٹیلنگ ادر پیپل، او دس مین نیڈ سم ہیلپ. اس کو ضرورت ہے مدد کی. عزیزو، اس کو اپنے گلے کی زینت بنانا، اس کو اپنے سے جدا نہ کرنا، حکمت اور دانائی ہماری مدد کرتی ہے. بڑا خوبصورت گیت ہے، امیزنگ گریس اور سویٹ دا ساؤنڈ. اس میں ایک ورڈس ہے، ونس آئی واز بلائنڈ بٹ ناؤ آئی سی، ونس آئی واز لاسٹ بٹ ناؤ آئی فاؤنڈ. ہم کھو چکے تھے، اندھے تھے، گناہوں کی دلدل میں پڑے ہوئے تھے. خداوند نے ہمیں بچایا، خداوند نے ہمیں راستہ دکھایا ہے. وہ ہماری چھڑی ہے، وائٹ اسٹک فار اس از گیونگ اس وے. اینڈ آئی سیڈ دیٹ، جس نے کہا، یوحنا کا انجیلی بیان اس کا 14 باب اس کی 6 آیت، گاسپل آف جان چیپٹر 14 اور 6. بہت خوبصورت آیت ہے. خدا ان کے وعدے ہیں اس میں، اس چیپٹر میں. خدا نے کہا، راہ اور حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا. وداؤٹ دس wisdom, without the help of the Holy Spirit, without the guidance of the Holy Spirit, you cannot achieve your goals. آئیے دعا مانگیے. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہماری رہنمائی کرتا ہے. سچ میں خداوند ہم اندھے تھے، ہم اپنا راستہ کھو چکے تھے. اس دنیا میں آیا، تو نے ہمیں راہ دکھائی، کیونکہ تو زندہ اور کامل راہ ہے. جیسا خداوند تو اپنے کلام میں ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہیں. پھر خداوند وہ لوگ جو کہ کھو چکے ہیں، جن کو اس مدد کی ضرورت ہے، مددگار کی ضرورت ہے، خدا ان کے لیے تیری مدد چاہتے ہیں، تیری برکت چاہتے ہیں. ہم رات کی حفاظت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، اور آج کے دن کے لیے، اس روشنی کے لیے، تازہ آب و ہوا کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں. پھر خدا آج کا تمام دن تو ہمارے ساتھ ہونا، اپنے لوگوں کو برکت دینا. جتنے بھی لوگ اس عبادت کا حصہ بن چکے ہیں یا باقی جو جوائن کرنے کو ہیں، ریکارڈنگ کو دیکھیں گے، ان سب کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. خدا ہم سب کے ساتھ ہونا، بڑی برکت دینا، تمام اکوپمنٹ کو اپنے قبضہ میں لے. یسوع کے قادر نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین. جی ایک لمبی قطار ہے اور وقت کم ہے، لیکن میں سب کو ویلکم کہنا چاہتا ہوں، گڈ مارننگ کہنا چاہتا ہوں، اور چلتے ہیں خدا کی تعریف کرتے ہیں. اچھا، جب میں کہتا ہوں نا کہ خدا کی تعریف کیا کریں، گنگنائیں، اچھا میرا تو یہ تھا کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ فیڈ بیک جو ہے وہ اس میں سے آڈیو میں سے ہو، اور جو سانگز ہیں وہ سوائل ہوں. تو میں ضرور گنگناتا ہوں، تعریف کرتا ہوں خدا کی. اور میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی جہاں کہیں بھی ہیں، اپنے گھر میں ہیں، آفس میں ہیں، جاب پہ ہیں، اگر ڈرائیو کر رہے ہیں، اور ریڈیو بھی ہے نا، کیونکہ دیکھیں یہ جو چینل ہے نا، یہ ریڈیو پہ بھی آتا ہے. اور اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ اس کا فری ایپ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اور اگر آپ سفر کر رہے ہو تو آپ ضرور اس کو ریڈیو پہ بھی سن سکتے ہیں. اپنے موبائل پہ ریڈیو کو آن کریے، ہمارا ایپ ہے، اور بائبل ٹی وی گلوبل. اور اس میں یہ دیکھیں، یہ لائیو تو چلتا ہی، یہ پروگرام بھی نہیں، یہ امریکہ سے آ رہا ہے بھی پروگرام، شکاگو سے. اور اس کی تو بھی لائیو جو نا بھی یہاں سے جو کر رہے ہیں. اور یہ بعد میں اس کو میں ڈاؤن لوڈ کراؤں گا. یہ ریڈیو ہے، اور ریڈیو بھی آپ سن سکتے ہیں. اچھا بھائی، اچھا یہ آپ ڈرائیو کریں آرام سے، آپ کو ریسٹ لینے کی دیکھنے کا ویڈیو ہے. تو یہ اس کے علاوہ آپ اس کو جو ہے اپنے جو موبائل پہ کے علاوہ
آئی پیڈ، جی ہاں، اور اس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر کے ابھی پروگرام کہاں چلا گیا، اچھا یہ آ گیا، تو یہ ابھی لائیو جو ہے وہ یہ جو ہاں، تو اس میں یہ آپ آپ کی جو ویب سائٹ ہے اس پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، جہاں کہیں انٹرنیٹ ہے وہاں پر بائبل ٹی وی گلوبل ہے، اور ہماری ویب سائٹ ہے www.bibletv global.com، اور اس کے ساتھ جادو باکس پہ ہم موجود ہیں، انڈیا میں ہم براڈ کاسٹ کر رہے ہیں جی، جیو باکس پہ جیو آئی، اور کل مجھے چنئی سے کچھ لوگوں نے فون کیا اور بہت انہوں نے پروگرام کو سراہا ان کو، اور اگرچہ وہ ساؤتھ انڈین جو ہے وہ ہندی زیادہ نہیں سمجھتے، لیکن انہوں نے کہا کہ جی ہم جو بائلنگول جو اسٹڈی ہوتی ہے اس کو انجوائے کرتے ہیں، اور کچھ پروگرام جو انگلش میں ہیں ان کو بھی وہ دیکھتے ہیں، اس طرح کینیڈا امریکہ میں جادو باکس پہ بہت زیادہ لوگ دیکھتے ہیں۔ جو ایپل ٹی وی ہے اس پہ بھی ہم موجود ہیں، امیزون کی جو فائر اسٹک ہے اس کو آپ اپنے ٹی وی کے ساتھ لگا سکتے ہیں، اور باقی کے پروگرام بھی جو آپ دیکھتے ہیں، جادو باکس پہ بھی بہت زیادہ چینلز ہیں، ان کو آپ دیکھ سکتے ہیں، جتنے بھی کرسچن چینلز ہیں وہ بھی اس پہ موجود ہیں، تو ایک چھوٹی سی ڈیوائس ہے جس کو آپ خرید سکتے ہیں اور اس کو اپنے ٹی وی کے ساتھ آپ لگا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ افورڈ نہیں کر سکتے تو آپ اپنے موبائل پہ آپ اس کو اپنے ٹی وی کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں، آج کل تو اسمارٹ ٹی وی ہیں، مشکل ہی نہیں ہے، جیسے آپ اسمارٹ ہیں ویسے ٹی وی بھی اسمارٹ ہے، تو آپ اس کو یوز کریں اس ڈیجٹ کو۔ اور جناب ویلکم کہنا چاہتے ہیں، پاکستان سے ہمارے دوست ہیں جی، انوسنٹ دلبر ہم انہیں ویلکم کہتے ہیں، ملیشیا سے ایاز گل ہمارے ساتھ ہیں، لندن سے جوید اقبال صاحب ہیں، ملتان سے پروین سلیم ہمارے ساتھ ہیں، اور یوکے سے ایلڈر شمیم ہمارے ساتھ ہیں، ایلڈر وینس، وہ عزرا چاند، اور ہاں جی ہاں جی میں اوپر ہی جا رہا ہوں، دیکھتا جا رہا ہوں کون کون ہے ہمارے ساتھ ہیں، دیکھیں جی گاراؤں کو تھوڑا سا خوش آمدید تو کہنا پڑتا ہے نا۔ سلیم بھائی ہیں ہمارے ساتھ، سلیم بھائی تھینک یو آپ کا، سلیم گل صاحب بہت ہی پیارے دوست، بیٹی سبین ہیں جو کہ ریگولر ہمارے ساتھ پروگرام کو دیکھتی ہیں، اور شمون، ویلکم شمون، گاڈ بلیس یو بیٹا، خدا انہیں آپ کو بڑی برکت دے، شمن فتح ہمارے ساتھ ہیں، اور لوینس صاحبہ اور ایلڈر سہیل صاحب پونیئر، گاڈ بلیس یو بردر، خدا انہیں آپ کو بڑی برکت دے۔ تو یہ تمام عزیز جو ہیں یہ ایک طرح کے ہمارے جو کانگریگیشن کہہ لیں، تو دوسرے لوگوں کو بھی ساتھ شامل کریں، ان کو بتائیں کہ وہ ایک ہم نے چینل شروع کیا تھا، چینل تو نہیں بلکہ چرچ آپ کہہ لیں، چرچ ود آؤٹ وال، اور گلوبل جو چرچ ہم نے شروع کیا جب کووڈ تھا تو بہت زیادہ لوگ اس میں شامل ہیں، تو آپ بھی لوگوں کو وہ لنک بتائیں، میں نے باتیں بڑی کر لیں، چلیں تھوڑی سی تعریف بھی کر لیں خدا ان کی، بھائی سب باتیں بڑی کرتے ہیں، وہ تو ہے ہی ہے ویسے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، چلیں خدا ان کی تعریف کرتے ہیں۔
Praise the Lord. बहुत खूबसूरत क्वायर और बड़ा ही खूबसूरत। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मुझे याद आ रहा था अपने स्कूल का जमाना, जब मैं रावलपिंडी सेंट पैट्रिक फॉर्म जो हमने पहना होते थे, तो बड़ा ही खूबसूरत वो माहौल था। देयर वाज नो सच थिंग कि टेररिज्म और ये सारी चीजें जो थी, नफरत। तो ये बहुत ही खतरनाक चीज है, जो नफरत है, मजहबी जुनूनियत जो है ना, ये बहुत खतरनाक है। आपकी भी यादें होंगी आपकी स्कूल की, और जब आप असेंबली हॉल में, ग्राउंड में, जहां पर भी आप इकट्ठे होते थे। और ये बड़ा ही खूबसूरत जमाना था। इंसानी खुदगर्जी ने, मजहब ने लोगों को जो है ना, उनको जुदा कर दिया है एक दूसरे से। इसलिए मैं हमेशा ये कहता हूँ कि मसीहत जो है ये मजहब नहीं है। मजहबी आदमी जो है वो जुनूनी होता है। मसीहत एक सच्चाई है, और वो सच्चाई ये है कि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि कोई मेरे वसीले बगैर बाप के पास नहीं आता। अजीजो, जो मजहब है ना, वो आपको जुनूनी बनाता है। और मजहब जो है उसकी बुनियाद जो है वो नजरियात पर है, इंसानी तजर्बात पर है, सोच पर है। लेकिन मसीहत की बुनियाद जो है वो एक सच्चाई पर है, वो सच्चाई यीशु है। और इसलिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि जो हकीकी मसीही हैं, उनके अंदर खुदा की मोहब्बत जो है वो काम करती है। और जो जिनके अंदर खुदा का रूह है, वो अपने पड़ोसी से प्यार करते हैं, वो उनका बुरा नहीं चाहते, वो दुश्मनों से मोहब्बत करते हैं। खुदा का शुक्र करते हैं इस खूबसूरत सच्चाई के लिए कि मसीहत, याद रखें, बिल्कुल इसको अपने पल्ले बांध लें कि मसीहत जो है ये मजहब नहीं है। मजहब में जो है ना फ्लक्चुएशन होती है, नजरियात जो स्टैटिक नहीं होते, वो बदलते रहते हैं। लेकिन ये सच्चाई नहीं बदलती। खुदा यीशु मसीह कल, आज, बल्कि बरकत यकसा है। वो इब्तदा और इंतहा है। चलते हैं जी खुदावन के पाक कलाम की तरफ, और वक्त हुआ चाहता है कलाम को सीखने का। तो मैं चाहता हूँ कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लें और हम सब मिलकर खुदावन के पाक कलाम पर ध्यान देंगे। अगरचे ये सारे जो हिस्सा है बहुत ही जरूरी है, लेकिन वक्त की कमी के बायस मैं चंद आयात जो हैं उनको आपके लिए तिलावत करना चाहता हूँ। पैदाइश की किताब, उसका 7वां बाब, खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 7, उसकी 12वीं आयत से मैं खुदा उनके पाक कलाम को आपके लिए तिलावत करूंगा। वर्स 12, पेज नंबर 10 पर है उर्दू की बाइबल में। द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 7 वर्स 12 टू 24। खुदा उनके पाक कलाम को सुनिए। और 40 दिन और 40 रात जमीन पर बारिश होती रही। उसी रोज नूह, अनु के बेटे सम, हाम और याफत, और नूह की बीवी और उसके बेटों की तीनों बीवियां, और हर किस्म का जानवर और हर किस्म का चौपाया और हर किस्म का जमीन पर करीनने वाला जानदार और हर किस्म का परिंदा और हर किस्म की चिड़िया, ये सब कश्ती में दाखिल हुए। और जो जिंदगी का दम रखते हैं उनमें से दो दो कश्ती में नूह के पास आए। और जो अंदर आए वो जैसा खुदा ने हुक्म दिया था, सब जानवरों के नर व मादा थे। तब खुदावन ने उसको बाहर से बंद कर दिया। और 40
दिन तक जमीन पर तूफान रहा और पानी बढ़ा और उसने कश्ती को ऊपर उठा दिया। सो कश्ती जमीन पर से उठ गई और पानी जमीन पर चढ़ता ही गया और बहुत बढ़ा, और कश्ती पानी के ऊपर तैरती रही। और पानी जमीन पर बहुत ही ज्यादा चढ़ा और सब ऊंचे पहाड़ जो जमीन दुनिया में है छिप गए। पानी उनसे 15 हाथ और ऊपर चढ़ा और पहाड़ डूब गए। और सब जानवर जो जमीन पर चलते थे, परिंदे और चौपाए और जंगली जानवर और जमीन पर के सब रेंगने वाले जानवर, सब आदमी मर गए। और खुशी के सब जानदार जिनके नथनों में जिंदगी का दम था मर गए। बल्कि हर जानदार शय जो रुए जमीन पर थी मर मिटी। क्या इंसान, क्या हैवान, क्या रेंगने वाला जानवर, क्या हवा का परिंदा, ये सब के सब जमीन पर से मर मिटे। फकत एक नूह बचाया, वो जो उसके साथ कश्ती में थे। और पानी जमीन पर 150 दिन तक चढ़ता रहा। खुदावन के सुंदर पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगे। प्यार से भरे खुदावन तेरा शुक्र करते हैं, तो हमसे प्यार करता है। तो किसी गुनाहगार की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। फिर यीशु जी, आपके मुंह की सुंदर बातों के लिए, इस कलाम के लिए, इस इल्हाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं। इन मुकाशवात को हम पर खोलिए, बरकत दीजिए, हमारी रहनुमाई फरमाइए। और फिर खुदावन इस कलाम को हमारी जिंदगी में जगह दीजिए, हमें अकल दीजिए, ताकि कलाम का ये बीज जब बोया जाए तो बहुत सा फल लाए। मुझ कमजोर नाचीज के साथ होना, मेरी कम अकली में अपनी अकल और दानिश और फहम को ज़ाहिर करना, अपने पाकरू से मामूर करना फरमा, क्योंकि हम सुनते हैं यीशु के खूबसूरत नाम में। आमीन। हालेलुया। थैंक यू जीसस। खुदा का शुक्र हो, खुदा उनके नाम की तारीफ हो। मैं जब इन मज़ामीन को लेकर आता हूँ, जो भी हम डिस्कस करते हैं, सीखते हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये खुदावन की मर्जी, खुदावन की इच्छा के मुताबिक है। जब मैं इस लफ्ज अपॉर्चुनिटी को देख रहा था, जब खुदावन ने ये लफ्ज दिया, तो मैं सोच रहा था कि क्या इसमें थियोलॉजिकल जो एस्पेक्ट्स हैं वो क्या हैं। बज़ाहिर ये एक छोटा सा लफ्ज है, मौका, अपॉर्चुनिटी। पर जैसे जैसे मैंने इसको स्टडी करना शुरू किया, मुझे बहुत बरकत मिली। और इस लफ्ज में बहुत गहरे भेद हैं। अपॉर्चुनिटी, मौका। खुदावन हमारी जिंदगी में हमें जो मौके देता है, उसके पीछे खुदावन का कोई ना कोई खास मकसद होता है। हम सब मौके की तलाश में रहते हैं। इसका मतलब यह है कि हम सब अपनी बेहतरी चाहते हैं। देयर इज अ हंगर एंड डिजायर इन आवर हार्ट फॉर अपॉर्चुनिटी। कैसी भी अपॉर्चुनिटी हो, अपॉर्चुनिटी फॉर गुड जॉब, फॉर वेल्थ, गुड हेल्थ, हर तरह की हम जो है वो अपॉर्चुनिटी चाहते हैं, मौका चाहते हैं। बस मौका मिलना चाहिए कुछ ना कुछ किसी बात के लिए। तो लोग कहते हैं नहीं, मुझे मौका नहीं मिलता, मुझे अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाती। तो आज हम इस बात पर गौर करेंगे कि व्हेन गॉड इज ऑफरिंग अस अपॉर्चुनिटी, तो क्या वजह है कि हम उसको एंजॉय नहीं कर पाते। इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या है इफ यू वांट टू रिसीव द ब्लेसिंग, बिकॉज दिस अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल ऑफ अस, बट हाउ वी आर टेकिंग दीज अपॉर्चुनिटीज, इस पर आज हम बात करेंगे। मैं एक सच्चा वाक्य आपके साथ बांटना चाहता हूं। ये वाक्य है दो दोस्तों का। इनमें से एक का नाम टॉम, का जो
کاروبار ہے اس کے بارے میں ہم بات کریں گے. ٹام ایک برانڈ کا نام ہے, شو برانڈ ہے. ٹام اور اس کا دوست جو ہے انہوں نے انڈیا جانے کا پروگرام بنایا. انڈیا گئے, بمبئی میں وہ ایک ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے, اور وہاں سے وہ ونڈو سے, ہوٹل کی ونڈو سے وہ دیکھتے تھے, اینڈ there was a good number of people in that city. It's very crowded. بہت زیادہ وہاں پر لوگ ہیں. ہر صبح وہ دیکھتے کہ لوگ ننگے پاؤں جا رہے ہیں. بہت سارے لوگ غربت کی وجہ سے سڑکوں پہ سوتے, رف سلیپنگ, ہوم لیس. اٹس اے بگ پرابلم. ٹام میکوسکی, یہ اس کا پورا نام, ٹام میکوسکی جو ہے, اس کا دوست جب ان کو دیکھتے تو اس کا دوست کو کہتا ہے, دیز پیپل آر سو پور, دے ویری میزریبل, بہت غربت ہے, قابل رحم لوگ ہیں. ٹام نے کہا, نو دیر از اپرچونٹی, دیر از اپرچونٹی بیکاز دے ڈونٹ ہیو دا شوز. ان کے پاؤں میں جوتے نہیں ہیں. ٹام اور وہ دونوں جب واپس گئے کیلیفورنیا میں, تو ٹام نے بیٹھے بیٹھے ایک جوتا ڈیزائن کیا, اور وہ جوتے کا ڈیزائن لے کر گیا مینوفیکچر کے پاس. اس نے اسے کہا کہ جی میں چاہتا ہوں کہ آپ اس کو مینوفیکچر کریں. اس کو, اس نے کہا کہ کیا کرنا ہے اس کا. اس نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ اس کو میں سیل کروں انڈیا میں, بیکاز دیر از اپرچونٹی. وہ ربڑ کا, کینوس کا شوز تھا, اینڈ ہی واز ایگریڈ. انہوں نے بینک کے پاس گئے, پیسے لیے, اینڈ دے اسٹارٹیڈ دا بزنس. دیٹ واز 2006, not long ago. اور اس نے وہ جوتے جو ہیں ان کو بھیجا انڈیا میں, and they start selling the shoes. The same guy, he went to Argentina. وہاں پر ایک عورت جو تھی وہ بچوں میں جوتے تقسیم کر رہی تھی. اس نے اس کے ساتھ بات, اس نے کہا I had experience of this. اس نے اس کے ساتھ مل کر وہاں پر جوتوں کی تقسیم جو ہے وہ شروع کی. اس کا دوست سے ملا, اس نے کہا کہ آپ نے کیا بزنس شروع کیا. اس نے اس کو امپلوائے کر لیا اپنے ساتھ. He became very rich person. اب یہ جو برانڈ ہے ٹامس, TOMS, اٹس ویری پاپولر. اٹس اے شو برانڈ ان کیلیفورنیا, ان امیریکا. ہم اس کہانی سے کیا سیکھتے ہیں؟ The two people, they're looking the same thing with a different angle. ایک جو ہے وہ ان پر ترس کھا رہا ہے. The other person, he is thinking about the opportunity. He is thinking about the business. اس نے کاروبار شروع کیا اور وہ امیر شخص بن گیا. جب میں اس سٹوری کو دیکھ رہا تھا, اس کے بارے میں سوچ رہا تھا, I was thinking with a different angle. اور وہ کیا تھا؟ Out of 8 billion population of this world, there's only 1/3 population of the world is Christian, believer. جب ہم اس دنیا کو دیکھتے ہیں, دنیا میں جنگ و جدل ہے, لڑائی جھگڑے ہیں, مسائل ہیں, رونا کرانا ہے, ہم ترس کھاتے ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ کیسے ان کو فیڈ کیا جائے, کیسے ان کی مدد کی جائے. So we are thinking on the different lines. I'm talking about the humanitarians, جو انسان دوست ہیں, which is very good. I'm not saying they are bad. It's a wrong approach. اپنے پڑوسی سے محبت کرنا, ان سے پیار کرنا, یہ ہم پر لازم ہے. But I'm thinking about another opportunity. And that opportunity is spreading the good news. خداوند کے کلام کو لوگوں تک پہنچانا. There are a good number of people in this world. And there's opportunity as well to share the good news. Not only to be compassionate upon these people,
not only to be sympathetic towards these people, but we need to share the good news with all these people. ہمیں اس کلام کو لوگوں تک لے کر جانا ہے. The people, those who are dying without the gospel. اور آج صبح بہنوں بھائیوں, it wasn't my plan, it wasn't my intention, but what I'm sharing with you, it's a burden, it's a vision upon my heart. پرسوں کی بات ہے, صبح سویرے God has given me this vision. It was an early morning, and I've seen that there was a very wild person. They were killing another innocent people. کچھ جو بڑے طاقتور لوگ تھے وہ آئے, انہوں نے حملہ کیا. کچھ لوگ میدان میں تھے, ان کو انہوں نے مارا اور کوٹا. God said that there is a beautiful woman on the other side. اور وہ ان پر حملہ کرواتی ہے, ان لوگوں کو مارتی ہے, اس وادی میں ان کو بھیج رہی ہے. خدا نے کہا کہ اس کے بعد کیا انجام ہوگا, I'm not going to tell you now. میں نے اس پہ جب دعا کی, غور کیا, خدا نے مجھے سکھایا یہ فالن اینجل جو جن پر گرائے گئے ڈیمونک اسپرٹ جو ہیں, ان کے پیچھے جو انٹینشن ہے, اسپرٹ آف ایزبل جو ہے وہ کام کر رہی ہے, اور وہ ان چرواہوں کے پر یہ بھیج رہی ہے ان ڈیمونک اسپرٹس کو, اور وہ ان کو مارتے ہیں. میں نے اس بات پر جب بعد میں اسٹڈی کی, غور کیا, اور میں اس تمام بات کو دیکھتا رہا کہ یہ کیا ماجرا ہے اور اس کی جو ببلیکل سگنیفیکینس ہے اس کو میں نے بائبل کی روشنی میں دیکھنے کی کوشش کی. خدا نے بڑی خوبصورت باتیں جو ہیں سکھائیں. میں نے خدا سے کہا کہ ڈو آئی نیڈ ٹو ٹیل پیپل اباؤٹ دس. گاڈ سیڈ یس, یو نیڈ ٹو ٹیل دیٹ بیکاز یو آر ان اسپرچل وارفیئر. اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اٹس آل اکارڈنگ ٹو دا ورڈ آف گاڈ. میں نے اس کو بارے میں جب ریسرچ کی اور میں نے دیکھا, میں نے کہا کہ بھئی کہیں میرے اپنے ذہن کی اختراع تو نہیں ہے. تو میں نے اس پہ جا کے تو دیکھا خدا کے پاک کلام میں, تو لفظ جو میرے ذہن میں آ رہا تھا وہ آ رہا تھا یوسفت کی وادی, جو میں نے اس ویژن میں دیکھا. تو میں نے میرے ذہن میں یہ یوسفت کی وادی وہ لفظ جو ہے وہ نکل گیا. Then I went to the internet اور میں نے اس پہ سے سرچ کرنا شروع کی, how many valleys are in Israel, یروشلم میں, اور وہاں پر مجھے یہ یوسفت لفظ جو ہے وہ نظر, میں نے اس پہ پھر ریسرچ کی. تو یہ وہ جگہ ہے جہاں پر جنگ ہوگی ابلیس کے ساتھ خدا کی فوج کی. Then the things became very clear. Brother and sister, we are in a spiritual warfare. And this spirit of Israel is working very, very strongly in our world. اس دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی جو اس کو اگر آپ اس اینگل سے دیکھیں کہ وہاں پر یروشلم میں جو ٹیررسٹ ہیں, حماس ہے, انہوں نے کیسے انوسنٹ لوگوں پر اٹیک کیا, ان کو مارا, زخمی کیا, لوگ شہید ہوئے. And in response to that, you can see that how devil is trying to divide the world. جس میں پیلسٹینین, جیو, کرسچن سب لوگ جو ہیں وہ وکٹم ہیں, مر رہے ہیں, ہلاک ہو رہے ہیں. So this is opportunity. This is a time to take this opportunity to share the good news with the world. خداوند ہمیں موقع فراہم کرتا ہے. ہماری یہ خواہش ہے
अपनी जिंदगी में मौके ढूंढते हैं, लेकिन खुदावन बड़े अजीब तरीके से जो है वो काम करते हैं, जिसकी हम तवक्को भी नहीं करते, हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे होते। गॉड इज गिविंग अस सच अपॉर्चुनिटी जिसकी हमें तवक्को नहीं होती कि ये अपॉर्चुनिटी हमें कैसे मिलेगी। अभी आपको पता है कि मैं रिसेंटली कनाडा से मिशन ट्रिप करके आया। सो मेनी इश्यूज, फाइनेंशियल प्रॉब्लम थी, टाइम की बात थी, बट गॉड इज ओपनिंग अनदर डोर। और आप चूंकि मेरे साथ इस मिशन का हिस्सा हैं, आई एम टेलिंग यू दैट next month, in month of January, not in the next month, but in the month of January, I'm going to the remote areas in Pakistan, जिसमें ट्राइबल एरियाज हैं, वहां पर खुदावंद जो है अपने काम के लिए लेके जा रहा है। कोयटा का एरिया है, अंदरूनी सिंध, जहां पर ट्राइबल लोग जो हैं, आपको पता है हमने जो कपड़े भेजे थे उन बच्चों के पास जो कि मीरपुर खास में वहां पर जो रहते हैं हिंदू कॉन्वर्ट्स हैं, नियरली 150 फैमिलीज हैं, वहां पर कुछ प्रोजेक्ट हैं जिन पे काम करना है। सो गॉड इज ओपनिंग द न्यू डोर फॉर अस। और मैं कल अपने मिशन पार्टनर से बात कर रहा था पाकिस्तान में, एंड्रू से, जो कि यूथ फॉर क्राइस्ट के डायरेक्टर हैं, नेशनल डायरेक्टर हैं। तो हम बात कर रहे थे कि कैसे ये सारा कुछ होगा। तो वो कहते भाई साहब इट्स वेरी डिफिकल्ट, लेकिन लोगों की ये ख्वाहिश है कि आप आए और खुद इस काम को आप करें। और देखिए अभी खुदावन ने कैसे ये सब कुछ दरवाजे खोलता है। खुदावन जब खुदावन आपको कोई प्रोजेक्ट देता है, खुदावन आपको मिशन देता है, इज गिविंग यू रिसोर्सेज एज वेल। रिसेंटली बिशप ऑफ कराची जो आए हुए थे, अभी भी इधर ही हैं लंदन में, उनसे मेरी बात हुई, और मेरे लिए ये बड़े ऑनर की, बड़े प्रिविलेज की बात है। जब मैं अपना विजन के साथ शेयर कर रहा था कि आई एम कमिंग टू विजिट इंटरनल सिंध जो है वहां पर बलूचिस्तान में, तो उन्होंने कहा कि भाई साहब आप फिक्र ना करें, आप आए, जो हमसे होगा हम आपके साथ इस काम में शामिल होंगे। तो क्योंकि बलूचिस्तान में उनकी डायसिस है, सिंध में भी, तो उन्होंने कहा कि जी आप आए और हम आपके साथ इस मिशन में आपके साथ हैं। सो गॉड इज रेजिंग द पीपल, इट्स ओनली मैटर ऑफ ऑफरिंग आवर सेल्फ। गॉड इज लुकिंग योर अवेलेबिलिटी, कि आप अवेलेबल हैं या नहीं है। अभी जो एक तो ये विजन है कि वहां पर हम जो मार्जिनलाइज जो पुअर कम्युनिटी है उनमें जाकर काम करें, और दूसरा जो है वो है कि खुदावन ने मुझे जो असाइनमेंट दी है, आई वांट टू वर्क अमंग द यंग पीपल, यूथ जो है उनमें काम करना है। उसमें यूथ जो सेमिनार्स हैं, वर्कशॉप्स हैं, उनको कंडक्ट करना है। तो प्लीज आप इन बातों के लिए आप दुआ कीजिएगा। इट इज अ ग्रेट रिस्क व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट द अपॉर्चुनिटी, वी नीड टू रिमेंबर दैट विद द अपॉर्चुनिटी देयर इज ऑलवेज अ रिस्क। अभी जो विद हमने खुदावन के पाक कलाम में से तिलावत किया, वहां पर हम देखते हैं कि खुदावन ने लोगों को एक अपॉर्चुनिटी दी, गुनाह बदी जो है वो अरूज पर थी, और खुदावन यीशु मसीह ने खुद आखिर जमाने के जो साइन बताए, तो उनमें दो साइन खुदावन ने दिए कि जैसे नूह के जमाने में लोग खाते पीते थे, ब्याह शादियां करते थे, घर बनाते थे, जब तक कि तूफान नहीं आ। अगर दूसरी जो खुदावन ने एग्जाम्पल दी, वो खुदावन ने दी लूत की बीवी को याद रखो। तो यहां पर हम इस बात को देखते हैं कि नूह के जमाने में जब बदी और गुनाह बहुत बढ़ गया, और खुदावन ने कहा कि मेरी रूह जो है वो सदा जो है ना वो खुदावन की रूह जो है वो खुदावन का दिल दुखी हुआ, खुदावन का मेरी रूह सदा मजामत नहीं करती रहेगी। देखिए खुदावन के पाक कलाम पैदाइश उसका दूसरा बाब या छठा बाब सॉरी, और उसकी तीसरी आयत। तब खुदावन ने कहा कि मेरी रूह इंसान के साथ हमेशा मजामत ना करती रहेगी, क्योंकि वो भी तो बशर है, तो भी उसकी उम्र 120 वर्ष की होगी। और फिर आगे चलकर 5वें में लिखा है, और खुदा ने देखा कि जमीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई और उसके दिल के तस्वर और ख्याल सदा बुरे ही होते हैं। तब खुदावन जमीन पर इंसान को पैदा करने से मालूम हुआ, दिल में गम किया, और खुदावन ने कहा कि मैं इंसान को जिसे मैंने पैदा किया रुए जमीन पर से मिटा डालूंगा, इंसान से लेकर हैवान और रेंगने वाले जानदार, हवा के परिंदों तक, क्योंकि मैं उनके बनाने से मालूम हुआ। मगर नूह खुदावन की नजर में मकबूल हुआ। So you can see the situation, the scenario. There was a sin. There was a problem with the rebellious attitude of the people. लोग बागी थे, बागियाना रवैया था, बदी और गुनाह बहुत बढ़ गए थे। खुदा ने कहा कि मैं इस जमीन को लोगों को खत्म कर दूंगा। Then he give them opportunity. Okay, there is a grace of God. There was a door of opportunity open for them. खुदा ने कहा कि इनको दावत दें,
ان کو بلائیں، اور خدا نے کشتی بنوائی، اور نوح نے جب منادی کرنا شروع کی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے لوگوں کو بتایا کہ طوفان آنے والا ہے۔ اس بیچارے کی عمر جو ہے وہ 480 برس سے، جب خدا نے اسے کشتی بنانے کے لیے کہا۔ He was an old man. Doesn't matter how old are you. Assignment is there. موسیٰ 40 برس کا تھا جب وہ مصر سے نکلا، محل سے نکلا۔ 40 برس وہ فرعون کے محل میں رہا۔ 40 برس وہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے سسر یترو کی بھیڑیں چراتا رہا۔ He was 80 years old when God called him. 40 years وہ لوگوں کو لے کر ولڈرنس میں پھرتا رہا، بیابان میں۔ اس کی جو ٹوٹل عمر تھی وہ 120 برس تھی۔ God gave him assignment at the age of 80. God gave him assignment to Noah when he was an old man. Age is not a matter. God is only looking your availability, your talent, your gift. God knows about that. لیکن خداوند جو ہے وہ وسائل مہیا کرتا ہے، اپرچونٹی دیتا ہے۔ اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں خدا نے لوگوں کو بھی اپرچونٹی دی کہ آپ اس کشتی میں داخل ہو جاؤ، but people they were so stubborn. انہوں نے کہا نہیں ہم نے نہیں جانا۔ اور پھر کیا ہوا؟ وقت کم ہے، میں اس کو کنکلوڈ کروں گا کہ خداوند نے جو حکم کیا تھا اس کے مطابق نوح نے ان تمام جانداروں کا ایک ایک جوڑا جو ہے اس کو، نر و مادہ جو ہے اس کو کشتی میں لے لیا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک وقت تھا کہ یہ فضل کا دروازہ کھلا ہوا تھا، لیکن پھر اگر آپ غور کریں، میں نے جب پڑھا تھا میں نے اس کو جان بوجھ کے اس پہ تھوڑا سا زور دیا تھا اس بات پر، اور ہم دیکھتے ہیں سورمیاں جو اندر آئے وہ جیسا خدا نے حکم دیا تھا، سب جانوروں کے نر و مادہ تھے، تب خدا نے اس کو باہر سے بند کر دیا۔ خداوند نے اس دروازے کو پھر بند کر دیا۔ There's a time for everything. There's a time for salvation. There's a time for the grace of God. خدا کے فضل کا دروازہ بہنوں بھائیوں بھی کھلا ہوا ہے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ جب خدا وہ دروازہ بند کر دے گا۔ Then there will be no more chance. قبر میں کون تیری یادگاری کرے گا؟ ایوب یہ کہتا ہے It's a time. دیکھو یہ قبولیت کا وقت ہے، دیکھو یہ نجات کا دن ہے۔ ابھی وقت ہے کہ آپ اس کی اس دعوت کو قبول کر لیں۔ If you're not ready to take the risk, if you want to enjoy your life, nobody is stopping you. کوئی بھی آپ کو روکتا نہیں ہے، لیکن اگر آپ رسک نہیں لیتے، when God is offering you such opportunity, the grace of God is there. But if you are stubborn, you are stiff-necked، اگر آپ اپنی راہوں پر چلنا چاہتے ہیں، اگر آپ خدا کی بات کو نہیں سننا چاہتے، کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ devil is also giving you opportunity. There's a great need of discernment. بڑی ضرورت ہے اس بات کی کہ آپ سمجھیں کہ جو بھی آپ کو اپرچونٹی دی جا رہی ہیں، جو کچھ بھی آپ انجوائے کر رہے ہیں، کیا یہ شیطان کی طرف سے ہیں، خدا کی طرف سے ہیں؟ If you are not taking this opportunity seriously, opportunity must be discerned. سمجھیں، اس کے بارے میں دیکھیں۔ There is no a shortcut in life. جب آپ روحوں کا امتیاز نہیں کرتے، اور یہ بات بھی یاد رکھیں، God never forced opportunity upon his people. خدا ہم مجبور نہیں کرتا۔ He's giving you option. Okay, this is a free will God has given you. That's a wonderful gift of God. خداوند نے ان کو اٹھا کے کشتی میں نہیں پھینک دیا کہ جاؤ بھی چلے جاؤ اندر، اٹھا کے نہیں پھینکا، فرشتوں کو نہیں کہا اچھا بھی چلو بھی یہ نہیں مان رہے، اٹھاؤ ان کو کشتی میں پھینکو بھائی یہ بچ جائیں۔ There was opportunity. موقع تھا ان کے لیے، but they failed to take that opportunity. خداوند نے لوط اور اس کی بیوی کو، اس کی بیٹیوں کو موقع دیا، لوگوں کو موقع دیا۔ فرشتوں نے کہا کہ نہ کرو ایسا، مت کرو ان کے ساتھ ایسا۔ فرشتوں نے دروازہ بند کر دیا، اندر سے کو بچایا اور ان کو لے گئے۔
But there was a woman, लूत की बीवी, उससे पीछे मुड़कर देखा और नमक का सतून बन गई. अजीजो, खुदावन के फजल को, खुदावन की मेहरबानी को हकीर ना जाने. We were talking about this opportunity God has given you and me. और वो अपॉर्चुनिटी क्या है कि हम यीशु को अपना शख्सी निजात देंदा कबूल कर लें. अगर आपने अभी तक सख्तदिली का मुजाहरा किया है, आप जानते हैं, मानते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, लेकिन इस जहान के खुदा ने आपकी आंखों को अंधा कर दिया है, आपके जहन को बंद किया हुआ है, आपके कानों को बंद किया हुआ है. इफ यू आर स्टर्बन, और ये स्टिफ नेक का जो गुनाह है, सख्त दिली का गुनाह जो है, ये सबसे खतरनाक गुनाह. मैंने पिछले दिनों सिखाया था कि ये रूल कुदस के खिलाफ गुनाह है. खुदावन मुसलसल गुनाह करने वालों की बाल दर कोपी को चीरेगा. अगर अभी तक आप सख्त दिली का शिकार हैं, लोगों की बातों को सुनते हैं, खुदा की आवाज को नहीं सुनते, खुदावन ने आपके लिए फजल का दरवाजा खोला हुआ है, लेकिन एक वक्त आएगा को खुदावन उसको बंद कर देगा. और उसके बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता, और उसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता. इज अ टाइम, डोर इज ओपन. आइए उसमें से दाखिल हो जाएं. इट्स अ डोर ऑफ अपॉर्चुनिटी फॉर यू एंड फॉर मी. गॉड इज इनवाइटिंग यू. आ जाइए. कश्ती क्या है, चंद मिनट बताना चाहता हूं. कश्ती खुदा उनकी कलीसिया है और दरवाजा यीशु है. उसमें से दाखिल हो जाए. उसने कहा, राह और हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता. किसी रिसर्च करने वाले बड़ी खूबसूरत बात की, उन्होंने कहा ये जो कश्ती बनी थी, ये गोफर की लकड़ी से बनी थी और उससे खुदा ने इस कश्ती को बनाया था. देखिए लिखा है 14वीं आयत में, पैदाइश का 6 बाब उसकी 14 आयत. तो गोफर की लकड़ी की एक कश्ती अपने लिए बनाना, उस कश्ती में कोठरियां तैयार करना और उसके अंदर और बाहर राह लगाना. थैंक यू जीसस. जबरदस्त जबरदस्त रेवलेशन. ये कश्ती जिस लकड़ी से बनी, उसी लकड़ी से खुदा उनकी सलीब बनी, और जो राह लगाई गई उसके चौगिर्द, ये यीशु का खून है. और उस राल की वजह से, उस मट्टी की वजह से पानी अंदर ना जा सका. जो कश्ती के अंदर 8 जाने थी, परिंदे थे, बाकी जानदार थे, वो बच गए. अगर आप उस कश्ती में दाखिल हो जाएंगे, खुदा की कलीसिया में दाखिल हो जाएंगे, यू विल बी अंडर द प्रोटेक्शन ऑफ योर सेवियर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट. क्योंकि उसका लहू हमारी पनाहगाह है, उसमें जिंदगी है. आ जाइए, किताब को कबूल कीजिए, उस कश्ती में आ जाइए. इस अपॉर्चुनिटी, this door of opportunity is open for you and for me. Don't think about your friends. Don't think about your religious leaders. Don't think about your family, how they will react. वो क्या सोचेंगे, वो क्या कहेंगे. नूह के बेटों के बेटियों के वहां पर दोस्त होंगे, अहबाब होंगे, जो शायद उनको खींच रहे हों. सारी बातें बाइबल में मौजूद नहीं है. उसका मजाक उड़ाया जा रहा था जब वो मनादी कर रहा था, लेकिन उसने और उसके बेटों बेटियों ने किसी की बात को नहीं सुना. They went inside. आपके नजदीक खुदा की आवाज ज्यादा जरूरी है या दोस्तों की, अजीजों की, जो आपको खुदा के पास आने से रोकती हैं? आइए छोड़ें, आज इबादत नहीं करते, आज खुदा उनकी तारीफ नहीं करते, आज इस प्रोग्राम में शामिल नहीं होते, आज ये नहीं करते, आज अपना काम करते हैं. आइए आज हम पार्टी करते हैं, आइए आज हम खाते पीते हैं. वहां पे लोगों ने पता नहीं क्या क्या अट्रैक्शन उनके सामने रखी होंगी. लेकिन अगर आप अपनी जान बचाना चाहते हैं तो जीजो, खुदावा ने जो ये 2 बातें कही कि नूह के जमाने के लोगों को याद रखें और लूत की बीवी को याद रखें. डोंट लुक बैक. ईमान के बानी और कामल करने वाले यीशु को तकते रहें, और जो शैतान की आवाजें हैं उन पर ध्यान ना दें. और जो बात मैंने आपके साथ बांटी, शेयर की, इट्स अ ग्रेट डेंजर. मैं बहुत देर इस बात पे जो है वो गौर करता रहा. मैंने कहा कि खुदावन, ये जो तूने औरत की बात की है कि वो
لوگوں کو بھیجتی ہے، ان اسٹرانگ پیپل کو، کہ وہ جا کر حملہ کرتے. میں نے کہا دیر از نو ایویڈنس ان دا بائبل. وہاں پہ 1/3 اینجلس کا ذکر ہے، بٹ دے آر جینڈر لیس. ان کی تو کوئی مونس مذکر والی بات نہیں ہے، میل اینڈ فیمیل والی بات نہیں ہے. تو میں نے کہا خدا میں یہ جو آپ نے رویا دی ہے، اینڈ یو آر ٹاکنگ اباؤٹ دس بیوٹیفل وومن، کہا کہ یہ اسپرٹ آف ایزبل ہے جو انسانوں کے اوپر حملہ کروا رہی ہے اور کر رہی ہے. یو نیڈ ٹو بی ویری کانشیس اینڈ کیئرفل. یہ جو دنیا کے اندر جو اس وقت جو یہ ابلیسی قوتیں کام کر رہی ہیں انڈر دا انفلوئنس آف آل دیز پیپل، جو لوگ ان کے انفلوئنس میں دے آر ٹرائنگ ٹو ریز ادر پیپل. وہ لوگوں لیکن ان میں پروکریشن نہیں ہے رشتوں میں. ابلیس کے جو 1/3 اینجل جو گرائے گئے انسانوں کے بچے ہوتے ہیں، فرشتوں کے بچے نہیں ہیں، فالن اینجل کے بچے نہیں ہیں. اب وہ کیسے اپنی تعداد کو بڑھا رہے ہیں؟ They are trying to influence people. They are taking the opportunity and they are offering the opportunity as well to the people. میں نے بتایا تھا کہ ابلیس بھی اپرچونٹی دیتا ہے کہ آجو میں آپ کو دنیا کی یہ ساری شانوں کو شوکت دے دوں گا، آؤ آج ہم انجوائے کریں گے. خدا کی عبادت میں، خدا کی پرستش میں کیا پڑا ہے، تھوڑا سا اور سو لیں، چھوڑ دیں. اور میں نے دیکھا بہت سارے لوگوں نے کہا جی انہوں نے اپنے نام بیچ میں سے، وہ ٹھیک ہے جی آپ بریک فاسٹ شو میں سے ہمارا نام نکالا، اور ٹھیک ہے گاڈ بلیس یو جی، لیکن بی کیئرفل. جس کتاب میں آپ کے نام لکھے گئے ہیں، کتاب حیات، اگر اس میں سے نام نکال لیے گئے تو پھر کیا ہوگا؟ جو زندگی کی کتاب ہے، اور جس کسی کا نام اس کتاب حیات میں لکھا ہوا نہ ملا، وہ آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالا جائے گا. بات یاد رکھیں. مکاشفہ اس کے 7 باب میں لکھا ہے کہ ایک بہت بڑا گروہ ہے جو کہ خدا کی تمجید کرتا ہے، جن کے ہاتھوں میں کھجوروں کی ڈالیاں ہیں، سفید جامے پہنے ہوئے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو بڑی مصیبت میں سے نکل کر آئے ہیں. وہی لوگ خدا کے تخت کے سامنے حمد و ستائش کریں گے جو اس دنیا میں خداوند کی حمد و ستائش کرتے ہیں. اگر آپ اس دنیا میں خداوند کی بات نہیں کرتے، اگر یہاں پر آپ اس کی حمد و ثنا نہیں کرتے، یو گٹ نو رائٹ ٹو گو اینڈ پریز اینڈ ورشپ دا لیونگ گاڈ ان فرنٹ آف دا تھرون آف گاڈ. وہاں پر کوئی اپرچونٹی نہیں ہوگی. وہ کہے گا جاؤ میرے سامنے سے دور ہو جاؤ، میں تمہیں نہیں جانتا، آئی ملونا، میرے سامنے سے دور ہو جاؤ. There is a door of opportunity for us. We are in a spiritual warfare. Be careful. Be conscious. Alert رہیں. آپ کا دشمن ابلیس شیر ببر کی مانند دھاڑتا پھرتا ہے کہ آپ کو پراگندہ کرے. باخبر رہیں، ہوشیار رہیں. Be vigilant. جاگتے اور دعا کرتے رہو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. چلیے، میں تو جو مجھے خداوند دیتا بھائی، میں تو اس میں کوئی امیزش نہیں کر سکتا. میں تو جو خداوند کہے گا میں بتاؤں گا، کہ کسی کو اچھا لگے یا برا لگے. سنیے افسیوں اس کا 5 باب اس کی 15 آیت. سنیے کیا خداوند کا پاک کلام کہتا ہے. بس غور سے دیکھو کہ کس طرح چلتے ہو، نادانوں کی طرح نہیں بلکہ داناؤں کی مانند چلو، اور وقت کو غنیمت جانو کیونکہ دن برے ہیں. اسی سبب سے نادان نہ بنو بلکہ خداوند کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے، اور شراب میں متوالے نہ بنو کیونکہ اس سے بد چلنی واقع ہوتی ہے، بلکہ روح سے معمور ہوتے جاؤ اور آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو. اور یہ جو خداوند نے جو باتیں بتائی ہیں اخیر زمانے کی، وقت نہیں ہے کہ میں ان کی طرف اور زیادہ بڑھوں، لیکن جو یہ ساری باتیں بیہودہ کوئی ناچ رنگ اور ایسی باتیں خداوند کو ناپسند ایسے کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہیں ہوں گے. دیکھیے افسوس کا 5 باب. پس عزیز فرزندوں کی طرح خدا کی مانند بنو اور محبت سے چلو جیسے مسیح نے تم سے محبت کی اور ہمارے واسطے اپنے آپ کو خوشبو کی مانند خدا کی نظر کر کے قربان کیا. اور جیسا کہ مقدسوں کو مناسب ہے، لسن، جیسا کہ مقدسوں کو مناسب ہے، تم میں حرام کاری کس طرح کی ناپاکی یا لالچ کا ذکر تک نہ ہو، اور نہ بے شرمی اور بےہودہ گئی اور ٹھٹھا بازی کا، کیونکہ یہ لائق نہیں بلکہ اس کے بارے اس کی شکر گزاری کرو. کیونکہ تم یہ خوب جانتے ہو کسی حرام کار یا ناپاک یا لالچی کی جو بت پرست کے برابر ہے، مسیح و خدا کی بادشاہی میں کچھ معراج نہیں. کوئی تم کو بے فائدہ باتوں سے دھوکہ نہ دے کیونکہ انہیں گناہوں کے سبب سے نافرمانی کے فرزندوں پر خدا کا غضب ہوتا ہے. پس ان کے کاموں میں شریک نہ ہو کیونکہ تم پہلے تاریکی تھے مگر اب خدا میں نور ہو. پس نور کے فرزندوں کی طرح چلو
آئیے دعا مانگے. خدا تیرا شکر ہو، تیری تعریف. تو کلام کرتا ہے. Hallelujah. Thank you, Jesus. We give you praise. We give you honor, Holy Spirit. Thank you. Thank you. We praise you. We adore you. We worship you. We give you thanks for your presence among your people. Hallelujah. خدا تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو. خدا ہمیں دانا دل دے، حلیمی دے، فروتنی دے، کلام کو قبول کرنے والا دل عطا فرما. تمام طرح کی سخت دلی کو دور کر. یا خدا میں تیرے لوگوں کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں. ابلیس کو شرمندہ کر جو تیری بھیڑوں کو اے پر خدا پراکندا کرتا ہے. شیر ببر کی مانند دھاڑتا پھرتا ہے کہ تیرے لوگوں کو پراکندا کرے. تیری یسوع جی ہمارے دھیانوں کو، خیالوں کو اپنی طرف مائل کیجیے. تیری یسوع بڑی برکت دیجیے. وہ لوگ جو تیری خدمت کرتے ہیں نامناسب حالات میں، جو رسک لیتے ہیں، جس اپرچونٹی کو انجوائے کر رہے ہیں، خدا ان کو برکت دے. اور جو اس اپرچونٹی کو نہیں لینا چاہتے، جو سخت دل ہے، خدا ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خدا تو نے اپنی طرف مائل کر، اپنے پاکوں کے ذریعے انہیں قائل کر. تو کہ تیرا روح قائلیت کا روح ہے. بڑی برکت ہمیں خدا تمام طرح کی بیہودہ گوئی سے، ناچ رنگ سے، اور ہر طرح کے حرام کاری سے، لالچ سے بچا کے محفوظ رکھ. خدا ہم جو روشنی کے فرزند ہیں، نور کے فرزند ہیں، خدا ہمیں نور میں چلنا سکھا، ہمیں تاریکی سے بچا. پھر یسوع بڑی برکت دے، بڑی برکت دے. یسوع کے قدر نام میں آمین. آئے ہمارے باپ جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس اپنے قصورواروں کو معاف کرتے تو ہمیں سے معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیری ہے. آمین. خداون اپنا چہرہ آپ پر جلوہ عطا فرمائے. خداون آپ کے بدن جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور ہمارے خدا مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے گی. آمین. تھینک یو جی. خداون آپ سب کو بڑی برکت دے. اور آپ اس ویڈیو کو، اس لنک کو اپنے دوستوں کے ساتھ بانٹیے. خوش رہیں اور خوش رکھیں. گاڈ بلیس یو. تھینک یو. بائے.